गुज़िश्ता रात पाक अफगान सरहद पर हमला किया गया था, जिसके नतीजे में वतन के 23 सपूत शहीद हुए जबकि 29 जख्मी भी हुए। और हमला अफगान तालिबान और भारतीय स्पॉन्सर फितनल खवारिज की जानिब से किया गया। पाक फौज की जानिब से सरहद पर बुज़दिलाना हमलों का मुंह तोड़ जवाब भी दिया गया, जबकि शदीद फायरिंग का तबादला भी हुआ। पाक फौज की जवाबी कार्रवाई में 21 अफगान पोजीशंस पर कब्जा भी कर लिया गया है और पाक फौज का मौसर जवाब 200 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। भरपूर जवाबी कार्रवाई की गई है पाकिस्तानी अफवाज की जानिब से और ये सिलसिला अभी भी जारी है। पाक अफगान बॉर्डर पर अफगानिस्तान की तरफ से बिला इश्तियाल फायरिंग की गई, जिसका पाक फौज ने भरपूर जवाब दिया और पाकिस्तानी फोर्सेस की भरपूर जवाबी कार्रवाई से मुतअद्दिद अफगान फौजी भी हलाक हुए और भारी नुकसानात के बायस मुतअद्दिद अफगान पोस्टें भी खाली करा ली गई हैं। आपको बताते चलें कि रीसेंट सिचुएशन के अंदर ISPR की जानिब से ये बताया जा रहा है कि 23 सपूत शहीद हुए हैं अफगानिस्तान की जानिब से, अफगानी फौजियों की जानिब से और फितनल खवारिज की जानिब से जो फायरिंग की गई उसके नतीजे में 29 जख्मी भी हुए हैं और हमला अफगान तालिबान और भारतीय स्पॉन्सर फितनल खवारिज की जानिब से किया गया। पाक फौज की जानिब से सरहद पर बुज़दिलाना हमलों का मुंह तोड़ जवाब भी दिया गया है और दिया भी जा रहा है। पाक फौज का मौसर जवाब, जिसके नतीजे में 200 से ज़ायद दहशतगर्द हलाक हो चुके हैं और मुतअद्दिद पोस्टें भी खाली करा ली गई हैं। 21 अफगान पोजीशंस पर कब्जा भी कर लिया गया है। बिल्कुल, पाक फौज ने मौसर जवाब दिया, भरपूर जवाब दिया। 200 से ज्यादा दहशत गर्दों को हलाक कर दिया गया और ये गिनती अभी भी जारी है क्योंकि कार्रवाई अभी भी जारी है और जो जवाब दिया जाना था वो जवाब देने का सिलसिला भी अभी भी जारी है। गुज़िश्ता रात जो बुज़दिलाना हमला किया गया जिसमें वतन के 23 सपूत शहीद हुए, 29 जख्मी हुए, उसका जवाब भरपूर दिया गया, मुंह तोड़ दिया गया। और इस मौसर कार्रवाई में मौसर जो कि पाकिस्तान ने मुसल्लह अफवाज ने जो जवाब दिया है उसमें 200 से ज्यादा दहशतगर्दों को हलाक किया गया है। 200 से ज्यादा दहशतगर्द अभी तक की गिनती के मुताबिक, लेकिन ये जो जवाब है ये अभी दिया जा रहा है। मजीद कार्रवाइयां की जा रही हैं और इन दहशतगर्दों के, इनके सहूलतकारों के खात्मे तक ये जो है कार्रवाई जारी रहेगी, इस अज़्म का इजहार किया गया है। नुमाइंदा खुसूसी सुमेरा खान हमारे साथ मौजूद हैं। सुमेरा, भरपूर मौसर मुंह तोड़ जवाब दिया गया और ये कार्रवाइयां अभी भी जारी हैं। कार्रवाइयां बिल्कुल अभी भी जारी हैं और बहुत सारे ऐसे इलाकों में जारी हैं। मैं आपसे जरूर इस पर बात करना चाहूंगी, खास तौर पर बलूचिस्तान के सरहदी इलाके जो मुल्का हैं अफगानिस्तान के साथ, उसमें बहुत से ऐसे इलाके हैं जिस पर हम रात से बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने बहुत सब्र का मुजाहिरा किया, सिर्फ इसलिए कि पाकिस्तान आज तक अफगानिस्तान को एक बरादर इस्लामी मुल्क कहता रहा है, मगर आखिरी जो इसके ऊपर बर्दाश्त जो जवाब देती है उसमें ऑर्डर्स थे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के। खास तौर पर में अगर देखा जाए तो पिछले दिनों में जितने पाक फौज के अफसरानों की शहादतें हुई हैं उसका सबसे बड़ा मंबा यही सरहदी मुल्का इलाकों में कायम तरबियती कैंप थे जो फितनल खवारिज और फितनल हिंदुस्तान के थे। अब देखना यह है कि ये कार्रवाइयां, क्योंकि पाकिस्तान ने अपने गैर रस्मी डिप्लोमेटिक चैनल्स हैं उनके जरिए ये वाज़ेह कर दिया अफगानिस्तान पर कि ये कार्रवाइयां बिला तासुल इसलिए जारी रहेंगी कि जहां जहां पाकिस्तान के खिलाफ हमें कार्रवाई नजर आएगी हम वहां वहां दुश्मनों के ताकुब में जाएंगे और आप अगर किसी दुश्मन की सरपरस्ती करेंगे तो उनके सहूलतकार ख्वाह बॉर्डर के उस पार हो या हमारी सरजमीन के अंदर हो, उनको माफ नहीं किया जाएगा। मगर फिलहाल मैं आपको ये बताती चलूं कि ISPR का एक बहुत डिटेल्ड स्टेटमेंट आ चुका है, क्योंकि अब से कुछ देर पहले अफगानिस्तान और भारतीय मीडिया में इस बात पर बड़े जोर शोर से बात की जा रही थी कि पाकिस्तान में अभी तक कोई सरकारी बयान जारी नहीं किया। इसका मतलब है कि पाकिस्तान की तरफ से आदादो शुमार में किसी किस्म की एग्जैजरेशन से काम लिया जा रहा है। बट सिंस द ISPR स्टेटमेंट इज आउट नाउ, देयर इज नो एम्बिग्विटी, there is no haziness and they have made it clear कि अफगान तालिबान और भारतीय हिमायत याफ्ता दहशतगर्द ग्रोह फितनल खवारिज ने पाक अफगान सरहद के मुख्तलिफ इलाकों में बिला इश्तियाल हमला किया और उनको वो जवाब मिला कि जिसको वो अपनी कई नस्लों तक याद रखेंगे। गैर मुस्तहकम करके दहशतगर्दी को फरोग देना था। तर्जुमान पाक फौज के मुताबिक पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने भरपूर दिफाई कार्रवाई करते हुए दुश्मन के अज़ाइम को नाकाम बनाया और पाक फौज की कार्रवाई में तालिबान फोर्सेज और इनके इत्तेहादी दहशतगर्द भाइयों को भारी जानी माली नुकसान पहुंचा है। दुरुस्तगी पर मबनी प्रिसिजन फायरिंग, एयर स्ट्राइक्स और जमीनी जो छापे थे पाकिस्तान की जानिब से, उसके जरिए तालिबान के मुतअद्दिद कैंप, चौकियां और दहशतगर्द तरबियती मराकज़ को निशाना बनाया गया है। और इसमें न सिर्फ फितनल खवारिज, फितनल हिंद और दाइश ISKP के अनासिर भी शामिल थे। उनके मुताबिक कार्रवाई में शहरी जानी नुकसान को बहुत हद तक बचाया गया है और ऑपरेशन के नतीजे में तालिबान के कई ठिकाने तबाह किए गए हैं। 21 दुश्मन के मकामात को
قبضے میں لیا گیا ہے. اس وقت جو موضوع بحث ہے عالمی میڈیا میں وہ یہی ہے کہ پاکستان نے نہ صرف دہشت گردی کے منصوبے بندی کے مراکز کو ناکارہ بنایا بلکہ ان کے زمین کے اوپر اس وقت پاکستانی جھنڈے لہرا رہے ہیں. ISPR نے یہ بھی کہا کہ وطن کے دفاع کے مقدس فریضے کے دوران پاک فوج کے جری 23 جوانوں نے جامع شہادت نوش کیا ہے. 29 اہلکار ہمارے زخمی ہیں اور اس وقت انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے مطابق جوابی کارروائی میں 200 سے زائد طالبان اور ان کے دہشت گرد بھائی ہلاک ہوئے ہیں جبکہ درجنوں زخمی ہیں. دشمن کے کیمپس، ہیڈ کوارٹرز، سپورٹ نیٹ ورکس کو امنس نقصان پہنچایا گیا ہے اور ہر قیمت پر پاکستان کی علاقائی سالمیت، عوام کی جان و مال اور قومی وقار کے تحفظ کے لیے فوج کا بیک زبان اس وقت یہ وعدہ ہے قوم سے کہ ہم ابھی بھی اسی طرح کھڑے ہیں اور اپنی سرحدوں کی حفاظت کے لیے کھڑے رہیں گے. دہشت گردی کے لیے استعمال کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا. تاہم افغان سرزمین کے لیے بھی یہی جواب ہے کہ آپ اپنی زمین کو استعمال نہ ہونے دیں اور پاکستانی عوام امن اور تعمیری سفارت کاری پر یقین رکھتے ہیں، اس میں ان کا ساتھ دیجیے. ISPR نے اس امر پر بھی تشویش ظاہر کی کہ یہ سنگین حملہ طالبان حکومت کے وزیر خارجہ جو کہ عبوری وزیر خارجہ ہیں، پورے وزیر خارجہ بھی نہیں ہیں، وہ بھارت کے دورے کے دوران کچھ ایمبولینسز ریسیو کر رہے ہیں اور اس دورے کے دوران پاکستان کے ان 7 مقامات پر اٹیک کیا جاتا ہے اور افغانستان اب بلا شبہ خطے میں دہشت گردی کے سب سے بڑے پشت پناہی کرنے والے ملک کے طور پر اس کی آئیڈینٹی. ابھی جو آپریشن جو کارروائی کل رات سے جو جواب دیا جا رہا پاکستان کی جانب سے، وہ آپریشن اس وقت بھی جاری ہے، اس کی ڈیٹیلز بھی ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا. جی میں آپ کو اس وقت پریسائزلی یہ بتا دیتی ہوں. آئی ہوپ کہ ویور بھی انڈرسٹینڈ کریں گے کہ وداؤٹ گوئنگ انٹو دی ڈیٹیلز آف ویپنری کہ ہم اس وقت کیا ٹیکنیک یوز کریں کیونکہ وہ سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ فریجل ہو جائے گی. پاکستان نے ان 7 مقامات کو نہ صرف اپنی طرف سیکیور کیا جس میں کرم، اپردیر، چترال اور باجوڑ، محمد اور اس سے ملحقہ علاقے اورکزئی خاص طور پر آتا ہے، ان کو وہ کیا گیا، سیف گارڈ کیا ہے، ان کو سیف گارڈ کیا گیا ہے. سمیرہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہی ہیں. احمد سید منہا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، دفاعی تجزیہ کار. احمد سید صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کے لیے. سر بھرپور مؤثر جواب دیا جا رہا ہے اور جتنا نقصان ابھی تک جو ہے ISPR کی جانب سے ڈیٹیل شیئر کر دی گئی ہیں جو اب دشمن کو ہم لوگوں نے پہنچا دیا ہے. آپریشن ابھی بھی جاری ہے، کارروائی ابھی بھی جاری ہے، کیا کمنٹ کریں گے؟ جی بالکل، دیکھیں کل رات سے ہونے والے یہ آپریشن جو ہے اس میں مزید ابھی پریسیجن کے ساتھ اپنے تمام آبجیکٹیوز کو اچیو کرنے کے لیے برسر پیکار ہے پاکستان کے آرمڈ فورسز، کیونکہ ونس فار آل انف واز انف. اور میرا نہیں خیال کہ اب اس کے اندر ہمیں جو ایک دفعہ پھر ابھی جو کری دی ہے اور اس میں افغانیوں کی جانب سے کسی قسم کی جو ہے وہ شرم کا مظاہرہ نہیں کیا گیا. اور میں سمجھتا ہوں کہ بجائے کہ وہ تھینک فل ہونے کے جس طرح پاکستان کو انہیں انڈیا میں جو ہے ملائم کرنے کی کوشش کی اور پاکستان کو دھمکی ہمیں ان کے انڈینز کے ساتھ بیٹھ کے کہا کہ ہم نے گوروں کو یا رشینز کو دھول چٹائی تھی اور ان کو پاکستانیوں کو یاد رکھنا چاہیے، تو وہی بات ہے کہ پاکستان کی مدد سے ہی آپ لوگوں نے سب کو اچیو کیا تھا. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ اگلے دن جب ISPR نے پریس کانفرنس کے اندر پوچھے جانے والے 2 سوالوں کے جواب میں ریسٹرینٹ کا مظاہرہ یا ریسپانسبلٹی کا مظاہرہ کرتے ہوئے فیس سیونگ کے لیے شاید پوزیشن نہیں لی تھی تاکہ افغانیوں کو شرم آئے کہ وہ کس سے لڑ رہے ہیں اور اپنے بھائیوں سے ان سے مزید بات آگے نہ بڑھے. لیکن میرا خیال ہے ان کو اس بات کی عقل یہ سمجھ نہیں آئی تھی. کل رات سے اب تک ہونے والے 14 سے زیادہ مقامات پر ہم نے ان کو انگیج کیا اور ایسے تمام جو بارڈر آؤٹ پوسٹ تھی اور ان کے پیچھے جو ان کی مین ہائیڈ آؤٹس تھی کہ جہاں پر یہ اسمبلی کیا کرتے تھے اور افغان کی جو ڈیفنس فورسز ہیں ان کے ساتھ مل کر وہاں سے تشکیل دے کر اور پاکستان میں حملے لانچ کرتے تھے، جو کہ ایک بالکل ایکسپیکٹڈ تھا. جب یہ جو افغانستان کا جو فارن منسٹر ہے وہاں پہ جے شنکر صاحب کے ساتھ انڈیا میں بیٹھا بات چیت کر رہا تھا، تو ان تمام چیزوں کے پیش نظر رکھتے ہوئے میں اچھی طریقے سے اندازہ تھا کہ کچھ ہونے والا ضرور ہے. تو لہٰذا ہماری جتنی انٹیلیجنس ٹینٹیکل سے، چاہے وہ ٹیکنیکل انٹیلیجنس ہو یا فزیکل ہیومن انٹیلیجنس ہو، اس کی مدد سے ہم تمام چیزوں پہ نظر رکھے ہوئے تھے. اور اب جب ہم نے یہ دیکھا کہ یہ لوگ تشکیل کر رہے ہیں اور دوبارہ سے کوئی ویسٹ کی جانب سے موومنٹ کر رہے تھے، تو پھر اب انوفازن بھی ہم نے جو ایک پاکستان کی اوفینسو ڈیفینسو جو ڈاکٹرین ہے، یعنی اپنے دفاع کے لیے ہم اوفینسو پہ جائیں گے، فار دیٹ میٹر پریونٹیو اسٹرائک کریں گے، اس کو پریمپٹیو اسٹرائک بول سکتے ہیں. اس اسٹریٹجی کے تحت ہم نے ان کے علاقوں میں جا کے ان کو ہٹ کیا اور جو تشکیل دہشت گردوں کی خواریوں کے دوبارہ پاکستان میں داخل ہونے کی اور یہ ہمیں نقصان پہنچانے کی تھی، اس کو شدت کے ساتھ انگیج کرتے ان کو نیست و نابود کیا. اب یہ چیزیں ہمیں تمام ان کی لوکیشن جو بارہا دفعہ ہم ان کی موومنٹ اور ان کے جو افغانی ڈیفنس فورسز کی جو ان کی سہولت کاری ہے TTP کے ایلیمنٹس کے لیے،
اس کے متعلق ہم بارہا دفعہ ان کو ثبوت دے چکے تھے، ٹیکنیکل انٹیلیجنس دے چکے تھے، کمیونیکیشن جو ہم نے پک کی تھی وہ بتا چکے تھے، لیکن لپ سروسنگ کے علاوہ افغانی جو ہے وہ کسی قسم کی چیز اس کا رسپانس نہیں کر رہے تھے. اور اب جب وہ انڈیا جا کے بیٹھے ہیں اور وہاں سے پاکستان کو للکارا ہے تو پھر دشمن ہے تو پھر دشمن ہی صحیح. تو لہٰذا اس تمام چیزوں کا سامنے رکھتے ہوئے انگیج کیا گیا اور الحمدللہ یقینی طور پر ان ساری سچویشنز کے بعد ہی پاکستان نے یہ اسٹیپ اٹھایا ہے. احمد صاحب یہ بھی کہیے گا کہ سیکیورٹی ذرائع کہہ رہے ہیں کہ اس کشیدگی کو جنگ کنسیڈر نہیں کیا جائے، اور سیکنڈلی یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ افغانی عوام کو ہٹ نہیں کیا جا رہا، فتنہ الخوارج کو صرف نشانہ بنایا جا رہا ہے ان تمام تر کارروائیوں میں.